بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج رات سے سوموار 17 جون عید الاضحیٰ کے پہلے دن اور آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور عید کے دنوں کے دوران ملک کے کون کون سے علاقوں میں طوفانی مانسون بارشوں اور آندھیاں چلنے کا امکان ہے، بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ. تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آج رات سے سوموار 17 جون عید الاضحیٰ کے پہلے دن بھی پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور شدید گرم رہے گا. مختلف علاقوں میں جنوب کی طرف سے تیز ہوائیں چلنے کا امکان. تاہم ناظرین اسی دوران کمزور مغربی سلسلے اور لوکل ڈیولپمنٹ کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، دیر، چترال، سوات، پارا چنار، مردان، سوابی، ہری پور، پشاور، کوہا، ٹیپٹا باد سمیت بالائی مغربی خیبر پختونخوا، خوزدار، بیلا، سبی، ڈیرا بکٹی، بارخان سمیت شمال مشرقی بلوچستان، تھرپارکر سمیت صوبہ سندھ کے چاندے کے اسلامے اور مری راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ گجرات، منڈی بہاؤدین، حفظ آباد، میاں والی، خوشاب، ملتان، ڈیجی خان، سرگودا، فیصل آباد اور لاہور ڈویژن سمیت بالائی اور وسطی پنجاب کے بعض علاقوں میں بھی طوفانی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ صرف چند علاقوں میں بارش اور ژالہ باری کا امکان. ناظرین عید الاضحیٰ کے پہلے دن ملک کے 90% سے زائد علاقوں میں موسم خشک ہی رہے گا. تاہم بڑی خوشخبری، صرف 24 گھنٹوں بعد ان شاء اللہ 18-19 جون سے مغربی اور پری مانسون بارشوں کا نیا لمبا اور طاقتور سلسلہ ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں سمیت خیبر پختونخوا اور بالائی وسطی پنجاب کے مختلف علاقوں سے شروع ہوگا، جو تیزی کے ساتھ 20-21-22 جون کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا سمیت صوبہ بلوچستان اور صوبہ سندھ کے بعض علاقوں میں بھی پھیل جائے گا، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت میں بڑی کمی رونما ہوگی. تفصیلات کے مطابق 18-19 جون سے 22 جون کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے 90% سے زائد اضلاع میں، جنوبی بالائی اور وسطی پنجاب سمیت صوبہ پنجاب کے بھی 80% سے زائد علاقوں میں، جبکہ شمال مشرقی اور وسطی بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں اور بالائی مغربی سندھ اور کراچی تھرپارکر سمیت جنوب مشرقی سندھ کے بعض علاقوں میں بھی طوفانی آندھیاں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ 50 سے 100 ملی میٹر تک موسلادھار طوفانی بارشوں اور بعض علاقوں میں شدید موسمی حالات کا خطرہ بھی ہے. مطلب اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کامنٹ کریں. اللہ حافظ.